الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل بغوا فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به وله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون اگر اللہ تمہاری مدد کرتا ہو فلا غالب لکم تو تمہارے اوپر کوئی غالب نہیں آ سکتا وَإِنْ يَخْذُلْكُمْ اگر اللہ ہی تمہیں چھوڑ جائے فمن الذي ينصركم من بعده تو پھر بھری کائنات میں کون ہے جو اس کے بعد تمہاری مدد کو آئے وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ اہل ایمان کو تو صرف اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے صدق اللہ العظیم
اللہ کی مدد اللہ کی نصرت وہ ہماری دعاؤں کے باوجود ہمارے سجدوں کے باوجود اور مسجدیں بھری ہوئی ہونے کے باوجود اللہ کی مدد کیوں نہیں آتی یا پھر اس میں تاخیر کیوں ہے؟ گزشتہ کچھ جمعات سے ہم اس کے اسباب کا جائزہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں. کتاب و سنت کی روشنی میں اللہ نے جو ہمیں رہنمائی عطا فرمائی ہے کہ مدد جب بھی آتی ہے پہلی تو بات یہ اصول اور قانون کی سمجھ لیجئے کہ مسلمانوں کو کامیابی اللہ کی مدد کے بغیر کبھی حاصل نہیں ہو سکتی. جو غیر مسلم ہیں اللہ پر ایمان نہ رکھنے والے وہ بغیر اللہ کی مدد کے بھی اسباب و وسائل کے اوپر بھروسہ کر کے وہ کامیاب ہو سکتے ہیں, لیکن اہل ایمان صرف اللہ کی مدد سے کامیاب ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ غیر مسلموں نے اللہ کے ساتھ کوئی معاہدہ نہیں کیا اور اللہ نے بھی ان کی مدد کا کوئی وعدہ نہیں کیا. لہذا جن کے پاس جو اسباب وسائل زیادہ ہوتے ہیں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں, اور پھر دنیا میں چند روزہ کامیابی اللہ تعالیٰ ان کو عطا کر دیتا ہے اور بالآخر ان کے لیے جہنم ہے. اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد, کافروں کا شہروں کے اندر اور دنیا کے اندر دندناتے پھرنا تمہیں کسی دھوکے میں مبتلا نہ کرے. یہ دھوکہ نہیں کھانا کہ شاید ان کے ساتھ اللہ کی مدد ہے, ان کے ساتھ اللہ کی مدد نہیں. متاع قلیل ثم مأواهم جہنم, چند دن کی بات ہے, یہ تھوڑا سا چند دنوں کا اللہ نے ان کو موقع دیا ہے. ثم مأواهم جہنم, پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. وبئس المہاد, اور اس کے برا ٹھکانہ اور کوئی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. تو اہل ایمان کو جو اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے تو پھر ان کو کامیابی ملتی ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر اللہ کی مدد تمہارے ساتھ ہو, اللہ تمہاری مدد کر رہا ہو, تو فلا غالب لکم, پوری دنیا میں تمہارے اوپر کوئی غالب نہیں آ سکتا. لیکن ہم تو مغلوب ہیں, ہمارے اوپر تو لوگ غالب آئے ہوئے ہیں, ہم تو دنیا میں اپنے آپ کو مغلوبیت کے عالم میں اور غیروں کے تسلط میں محسوس کرتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر اللہ کی مدد ہمارے ساتھ نہیں ہے. اللہ کی مدد ہوتی تو پھر یہ مغلوبیت نہ ہوتی. اللہ نے قانون بتایا ہے کہ ینصرکم اللہ فلا غالب لکم, اگر اللہ تمہاری مدد کر رہا ہوتا تو تمہارے اوپر کوئی غالب نہیں آ سکتا. ہم مغلوب ہیں. وہ دین جو غالب ہونے کے لیے آیا تھا, هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره علی الدین کلہ, وہ دین جو پورے دنیا کے ادیان پر غالب ہونے کے لیے آیا تھا, وہ آج مغلوب ہے. ہم پوری دنیا میں اپنے آپ کو مغلوب سمجھتے ہیں. ہم اپنے مسلمان بھائیوں کے قتل عام پر ان کی مدد تک نہیں کر سکتے. ہم کیسے مجبور اور مقہور لوگ ہیں. ایسی کوئی مجبور اور بے بس قوم کبھی زندگی میں کسی نے تاریخ میں نہیں دیکھی ہوگی کہ ہمارے بہن بھائی, ہمارے اپنے وہ کٹ مر رہے ہیں, ہمارا خون بہ رہا ہے, لیکن ہم ان کی مدد نہیں کر رہے اور نہ ہی اللہ کی مدد آ رہی ہے. یہ کیا ماجرا ہے کہ اللہ کی مدد کیوں نہیں آتی؟ اس کے کچھ اسباب ہیں, اور اللہ نے فرمایا ہے کہ اللہ مدد کر رہا ہوتا تو تمہاری یہ مغلوبیت کی حالت نہ ہوتی. وہی یخذلکم, مگر اللہ ہی تمہیں چھوڑ جائے. فمن الذی ینصرکم من بعدی, پھر تمہاری مدد کرنے والا دنیا میں کوئی نہیں ہے. تم امریکہ کی طرف دیکھو گے, وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہو. تم چائنا کی طرف دیکھو گے, وہ بظاہر تمہیں فلسطین کے ساتھ کھڑا ہوا نظر آئے گا, لیکن حقیقت میں وہ بھی تمہاری مدد نہیں کر سکتا.
تم رشیا کی طرف دیکھو گے وہ بھی تمہاری مدد نہیں کر سکتا. پوری دنیا میں فمن الذی ینصرکم من بعدہ، پھر پوری دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں جو اللہ کے علاوہ تمہاری مدد کر سکے. دیکھتے پھرو ساری دنیا کو، پکارتے پھرو، کوئی مدد کے لیے نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اگر اہل ایمان ہیں تو ان کا بھروسہ تو صرف اللہ پر ہونا چاہیے. تم نے کب سے یہ سوچ لیا کہ ہماری مدد فلاں کرے گا تو ہم بچ جائیں گے، ہماری مدد خطے میں ہماری سچویشن یہ ہے، ہمارے معاملات یہ ہیں، ہم چونکہ اس دنیا میں جب رہ رہے ہیں تو دنیا یونیپولر ہے تو ہمیں امریکہ کے ساتھ ہونا ہے، دنیا بائی پولر ہے تو ہمیں دوسرے بلاک کے ساتھ ہونا ہے، تمہاری اپنی خطے کی مجبوریاں ہیں. اللہ فرماتا ہے کہ اگر مومن ہو تو توکل اور بھروسہ صرف اللہ پر ہونا چاہیے. ہم نے یہ اس کا مظاہرہ نہیں کیا. اور میں نے عرض کیا تھا کہ مدد جو ہے، جو اللہ نے فرمایا کہ کان حقا علینا نصر المؤمنین، کہ اہل ایمان کی مدد کرنا ہماری ذمہ داری ہے. اندازہ کیجیے، اللہ نے اپنے ذمے لیا ہو، لیکن وہ ہر ایک کی نہیں، مومنین کی. وانتم الاعلون ان کنتم مومنین، عروج اور کامیابی تمہارا مقدر ہے اگر تم مومن ہو. تو شرط ایمان کی رکھ دی، پھر فکر ایمان کی پڑے، پہلے ایمان کو دیکھیں ہے کہ نہیں ہے. الا حاض القیاس کچھ شرائط ہم نے پچھلے جمعے میں دیکھی، کچھ اس سے گزشتہ جمعے میں دیکھی. ایک حدیث میں نے پچھلے جمعے میں آپ کے سامنے رکھی تھی، اللہ اکبر، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انما ینصر اللہ هذه الأمة بضعيفها بدعوتهم وصلاتهم وإخلاصهم، اللہ اس امت کی مدد کرتا ہے ان کے کمزور لوگوں کی وجہ سے. اور کمزور لوگوں کی وجہ سے یہ نہیں کہ وہ کمزور لوگ سڑک کے کنارے بیٹھے بھیک مانگ رہے ہیں اس لیے اللہ مدد کرتا، کمزور لوگوں کی وجہ سے اس لیے نہیں کہ وہ دنیا میں جگہ جگہ مانگتے پھرتے ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا ہے، اس لیے نہیں کہ وہ غلیظ کپڑے پہن کے غلاظت کا ڈھیر بن کے دنیا کے معاشرے کو غلیظ کر رہے ہوتے ہیں اس لیے نہیں اللہ تعالیٰ ان کی مدد کرتا. فرمایا بدعوتہم وصلاتہم وإخلاصہم، کمزور لوگ جب اللہ سے دعا کرتے ہیں نا، ان کی دعا سی دی جاتی، اللہ اکبر، ان کی دعاؤں کی وجہ سے، ان کی نمازوں کی وجہ سے اور ان کے اخلاص کی وجہ سے. تین باتیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس میں فرمائیں. تو ظاہر ہے نمازیں تو ہر ایک کو مدد کے لیے اللہ نے نسخہ بتایا ہے، وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، مدد حاصل کرنے کے لیے دو ٹول ہیں، دو نسخے ہیں تمہارے ہاتھ میں، ایک صبر ہے اور ایک نماز ہے. جب تم نماز پڑھتے رہو گے اور صبر کرتے رہو گے تو اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مدد عطا کرتا ہے. لہذا صبر کا معنی تو ہے ڈٹے رہنا، اس پہ بڑی تفصیل سے ہمیشہ گفتگو ہوتی رہتی ہے، میں صرف اس کا خلاصہ عرض کر دیتا ہوں. صبر کا لفظی معنی ہوتا ہے روک لینا، اللہ اکبر. لیکن شریعت کی اصطلاح میں ڈٹے رہنے کو صبر کہتے ہیں. اصل میں اس کے لغوی معنی کے ساتھ تعلق یہ ہے کہ ہر سچویشن کے اندر، جس طرح کی بھی سچویشن ہو، اس سچویشن میں انسان کے اندر ایک فطری تقاضا پیدا ہوتا ہے. ہر صورتحال میں انسان کے اندر ایک فطری تقاضا پیدا ہوتا ہے، کیونکہ ونفس وما سباها فالهمها فجورها وتقواها، اس کو اللہ نے بناتے وقت اس میں نیکی کا مادہ بھی رکھا ہے، برائی کا مادہ بھی رکھا ہے. لہذا ہر سچویشن کے اندر ایک تقاضا پیدا ہوتا ہے. اس تقاضے کو، جو فطری تقاضا ہر انسان کے اندر پیدا ہوتا ہے، اس کو اس لیے روک لینا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی یہ نہیں ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی وجہ سے ہر سچویشن میں اس فطری تقاضے کو روک لینا یہ صبر ہے. اس لیے صبر کبھی چھلانگے لگا دینا صبر ہوتا ہے، کبھی روک لینا صبر ہوتا ہے.
شدید غم ہو تو واویلا کرنے کو دل کرتا ہے، واویلا نہ کرنا صبر ہے. شدید خوشی میں پھر انسان کا چیخو پکار کر کے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا دل کرتا ہے، کوئی بھنگڑا ڈالنے کا دل کرتا ہے، کوئی ناچ گانے کا دل کرتا ہے، نہیں کرنا، اس لیے کہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے خلاف ہے، یہ صبر ہے. نماز پڑھنے کو دل نہیں کرتا، شدید سردی ہے، شدید گرمی ہے، موسم شدید ہے، وضو کرنے کو دل نہیں کرتا، گھر سے نکلنے کو دل نہیں کرتا، نکلنا ضروری ہے کیونکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، یہ صبر ہے. حالات مارکیٹ کے مندے، کاروبار میں فائدہ نہیں ہو رہا، جھوٹ بولے بغیر کاروبار نہیں چلتا، سچ پر ڈٹے رہنا صبر ہے، اس لیے کہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ جھوٹ بول کے کاروبار نہیں کرنا، سچ بول کے کاروبار کرنا. اللہ حاضر قیاس پوری زندگی صبر ہے، پوری زندگی ڈٹے رہنا صبر ہے. اور اللہ فرماتا ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ، نماز اور صبر کے ذریعے سے اللہ کی مدد حاصل کرو. ساتھ فرما دیا وانھا لکبیرۃ الا علی الخاشعین، اوکھا کام ہے، مشکل کام ہے ہر وقت صبر کرنا. اس لیے علماء کرام نے صبر کی تین قسمیں کی ہیں، صبر علی الطاعات، کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے کام بھی صبر کے بغیر نہیں ہوتے، کرو گے تو صبر کرنا، اپنے آپ کو جکڑنا پڑے گا، نفس کو لگام دینی پڑے گی، پھر جا کے اس کام ہوتا ہے، ایسے اس کے بغیر تو نہیں ہوتا. گناہوں سے بچنا ہے تو الصبر عن المعصیات، تو جو معصیت کے کام ہے، گناہ کے کام، ان سے رکنا کون سا آسان کام ہے، اس سے رکنے کے لیے بھی اپنے نفس کو جکڑنا پڑتا ہے. لہذا فرمایا ایک صبر وہ ہے جو اطاعت کے کام کرنے کے لیے چاہیے ہوتا ہے، ایک صبر وہ ہے جو گناہ سے بچنے کے لیے چاہیے، اور تیسرا صبر وہ ہے صبر علی المصیبات، کہ جو مصیبتیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں اور انسان اپنے آپ کو بے بس محسوس کرتا ہے، اس پر بھی اللہ کے دین پر ڈٹے رہنا جناب صبر ہے. مصیبتوں میں بھی ڈٹے رہنا ہے، گناہوں سے بچنے پر ڈٹے رہنا ہے، اطاعت کے کام کرنے پر ڈٹے رہنا، یہ صبر پوری زندگی اسی پر کر کے دیکھو تو پھر دیکھو اللہ کی مدد آتی ہے کہ نہیں آتی. کبھی انفرادی زندگی میں اپنے بالکل معمول کے کاموں کے دوران کبھی کوئی گناہ جس کا کسی کو نہ پتا ہو کہ ہو رہا ہے، صرف اللہ کو پتا، اللہ کی رضا کے لیے گناہ چھوڑ کے دیکھے، کوئی گواہ نہ ہو سوائے اللہ کے، آپ اس گناہ کو ترک کر کے دیکھیں، آپ کو اس میں لذت کتنی آتی ہے تو آپ کی زندگی میں اس کی تاثیر کتنی آتی ہے. وہ نیکی کر کے دیکھیں جس نیکی کا گواہ اللہ کے علاوہ کوئی نہ ہو، پھر آپ دیکھیں اس کی تاثیر کیا ہے. آپ مسائل کی مغلوبیت سے، اپنے حالات کی مغلوبیت سے کس طرح نکلتے ہیں، بالکل اسی طرح اگر پوری قوم اور پورا معاشرہ صبر والا معاشرہ بن جائے، اللہ کے دین پر ڈٹنے والا معاشرہ بن جائے، تو پھر اللہ کی مدد آتی، اور اللہ کی مدد بھی آتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر بھی بڑھتا چلا جاتا ہے. وہ حدیث آپ نے سنی ہوئی ہے، بہت دفعہ میں نے سنائی آپ کو، اب تو زبانی یاد ہو گئی ہوگی، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صحابہ کرام کے درمیان میں تشریف فرما تھے، آپ نے فرمایا انما من ورائکم ایام الصبر، میرے صحابہ تمہارے بعد ایک دور آنے والا ہے جو صبر کا دور ہے، ڈٹنے کے دن آنے والے ہیں. کیا خیال ہے صحابہ صبر نہیں کرتے تھے؟ جتنا صبر صحابہ کرام نے کیا اتنا تو کسی نے بھی نہیں کیا، لیکن آپ کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیشین گوئی فرما رہے ہیں کہ تمہارے بعد ایک دور آنے والا ہے جو صبر کا دور ہے، ڈٹنے کا دور ہے. لیکن ساتھ فرمایا اس دور میں صبر ہوگا بڑا مشکل، دین پر ڈٹنا بہت مشکل. فرمایا والصبر فیہن کالقبض علی الجمر، جس طرح سے آپ نے
انگارہ آگ کا انگارہ ہاتھ میں پکڑا ہوا ہو تو کتنا مشکل ہے. اتنا مشکل ہوگا دین پر ڈٹنا اس دور میں. آگ کا انگارہ ہاتھ میں پکڑنا جتنا مشکل ہے اتنا مشکل صبر کرنا. لیکن ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری فرمائی للعامل فیہن اجر خمسین. صبر تو کرنا ہے اس لیے کہ مدد تو اس کے ذریعے سے آنی ہے. اللہ کی مدد حاصل کرنی ہے تو ڈٹنا پڑے گا. مشکل ہو یا آسان ہو, جان جاتی ہو تو چلی جائے, ڈٹنا تو پڑے گا. اگر ڈٹو گے تو اللہ کی مدد آئے گی. پیٹھ پھیر کے بھاگ جاؤ گے تو اللہ کی مدد نہیں آئے, اللہ کی مدد ڈٹنے پر آئے. جتنا مرضی مشکل ہے اس پر ڈٹنا پڑے گا. فرمایا اجر کتنا ہے, وَلِلْعَامِلِ فِيهِنَّ أَجْرُ خَمْسِينَ. فرمایا 50 لوگوں جتنا اجر ہوگا اس کے لیے جو اس دور میں مشکل دور میں ڈٹے گا صبر کرے گا اس کو 50 لوگوں جتنا اجر ملے گا. صحابی پوچھتا ہے اجر و خمسین, خمسین منا اور خمسین منہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو 50 لوگوں جتنا اجر ملے گا یہ 50 ہمارے دور کے 50 یعنی صحابہ کرام 50 ہیں یا اس دور کے 50 لوگوں جتنا اجر ملے گا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 50 منکم, اے میرے صحابہ تم 50 صحابہ جتنا اجر اس ایک شخص کو ملے گا جو اس دور میں اللہ کے دین پر ڈٹا رہے. مشکل ہے تو پھر کیا ہوا؟ مدد کا ذریعہ یہی ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ, اور مدد حاصل کرو صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ. لہذا اگر نمازیں چل رہی ہیں, اگر نمازوں کی پابندی ہے, نمازیں پڑھ لینا اور بات ہے, نماز قائم کرنا اور بات ہے. غریب ہوں امیر ہوں سب ہوں, پورا معاشرہ دیکھ لیں, جتنی آبادی ہے وہ ساری آبادی مسجد میں ہوتی ہے. صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ مسجد میں صرف وہ نہیں آتا تھا جس کے بارے میں ہمیں پکا یقین ہوتا تھا کہ یہ پکا منافق ہے, بلکہ منافق بھی مسجد میں آتے تھے. تو جو نئی مسجد میں آتا تھا ہمیں یقین ہوتا تھا کہ یہ مسلمان نہیں ہے, یہ منافق ہے پکا. جو مسلمان ہے وہ تو سارے مسجد میں ہوتے تھے, وقت جب نماز کا وقت ہے وہ سارے مسجد میں ہوتے تھے. تو اب دیکھ لیں ہمارے محلے کے اندر, ہمارے شہروں کے اندر, ہمارے دیہات کے اندر جتنی آبادی ہے وہ ساری مسجدوں میں ہوتی ہے, کبھی بھی نہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نمازی نہیں ہیں, ہم بحیثیت معاشرہ ہم نمازی نہیں ہیں. جب بحیثیت معاشرہ ہم نمازی نہیں ہیں تو پھر اللہ سے مدد کی توقع کیسے کرتے ہیں؟ واستعینوا بالصبر والصلاۃ وانھا لکبیرۃ الا علی الخاشعین. دل میں اگر اللہ کی عظمت کا رعب ہو تو ساری باتیں آسان ہو جاتی ہیں, وگرنہ بہت مشکل ہے, ہر ایک پر مشکل ہے. اور میں اکثر عرض کیا کرتا ہوں کہ نماز جو ہے نا یہ پہلا عملی تقاضا ہر مسلمان پر یہ لاگو ہوتا ہے, جب وہ کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہوتا ہے تو پہلا عملی تقاضا ہے نماز, یہ ابتدا ہے. لیکن انتہا بھی نماز ہے. فرق دونوں میں یہ ہے کہ جب انسان شروع کرتا ہے تو نماز پڑھنی مشکل ہے, اور جب انسان انتہا پہ پہنچتا ہے تو نماز چھوڑنی مشکل ہے. جب انسان عروج پہ پہنچتا ہے تو جتنی تکلیف نماز چھوڑنے پر ہوتی ہے وہ تکلیف شروع میں نماز پڑھنے پر نہیں ہوتی. جو نماز چھٹ جانے پر, نماز رہ جانے پر جو تکلیف ہوتی ہے, اللہ اکبر, لیکن ہوتی وہی نماز ہے. ابتدا بھی نماز ہے, انتہا بھی نماز ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہے. اللہ اکبر, یعنی آنکھیں ٹھنڈی کرنی ہو, سکون حاصل کرنا ہو تو نماز پڑھ لیں. کیا ہم نے بھی کبھی اس کو بطور ٹول استعمال کیا؟ پھر صحابی کہتا ہے اذا حضبہ امرن صلی,
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی چھوٹا کام، کوئی بڑا کام، کوئی خوشی کی بات، کوئی غمی کی بات، جب بھی ان کو کوئی کام درپیش ہوتا تھا، کوئی مہم درپیش ہوتی تھی، کوئی بڑا کام سامنے ہوتا تھا، کوئی اہم کام سامنے ہوتا تھا، صلاح تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ کے نماز پڑھنا شروع کر. میں اور آپ صبح شام دن رات اپنے گھروں میں چیختے ہیں، ہمیں فلاں مسئلہ، ہمیں فلاں مسئلہ. کون سا گھر ہے جو مسائل کے بغیر ہے؟ ہر گھر میں مسائل ہیں. تو جب مسئلہ پڑتا ہے تو پہلا خیال نماز کا آتا ہے، اللہ اکبر، یا پھر دنیاوی جو سہارے ہیں ان کا خیال آتا ہے. اگر پہلا خیال نماز کا آتا ہے نا، میں نماز پڑھوں گا تو میرا مسئلہ اللہ حل کر دے گا، اگر پہلا خیال نماز کا آتا ہے تو آپ کو مبارک ہو، ایمان موجود ہے اور اللہ کی مدد بھی موجود ہے. اور ایسا اگر نہیں ہے تو پھر فکر کریں، یہ بے ایمانی کا معاشرہ ہے، یہ ایمانی معاشرہ نہیں ہے جس میں لوگ لاکھوں روپیہ لگا دیتے ہیں اپنے مسائل حل کرنے پہ، نماز پڑھنے کا خیال نہیں آتا کہ نماز پڑھیں. تو اللہ تعالیٰ نے سادہ سا نسخہ بتایا ہے، واستعینوا بالصبر والصلاۃ، اللہ کی مدد حاصل کرنی ہے تو صبر کیا کرو، ڈٹے رہا کرو، ہر طرح کی صورتحال میں ڈٹے رہا کرو. اللہ اکبر. ایک حدیث کے اندر آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کبھی بھی دشمن کے ساتھ آمنا سامنا ہونے کی دعا نہیں کرنی کہ میں دشمن میرے سامنے آئے میں اس سے لڑوں، یہ کبھی دعا نہیں کرنی. لا تتمنوا لقاء العدو وصل اللہ العافیہ، اللہ سے عافیت کا سوال کیا کرو، اللہ عافیت میں رکھے، کبھی دشمن کے ساتھ آمنا سامنا نہ ہو. ہمیشہ یہ سوال کی اللہ سے مانگا کرو اور تمنا کیا کرو، اللہ ہمیں عافیت میں رکھ، کبھی دشمن کے ساتھ آمنا سامنا نہ ہو. لیکن جب کبھی آمنا سامنا ہو جائے، اللہ اکبر، پھر ڈٹ جانا ہے، پھر پیٹ پھیر کے بھاگنا نہیں ہے. وَعْلَمُوا أَنَّ الْجَنَّةَ تَحْتَ ظِلَالِ السَّيُوفِ، پھر یہ بات سوچتے ہوئے اور اس بات پر یقین رکھتے ہوئے ڈٹ جانا ہے، ٹکرا جانا ہے کہ اللہ نے جنت نیزوں اور تلواروں کے سائے کے نیچے رکھی ہے. جہاں تلواریں چل رہی ہوتی ہیں اس کے نیچے ہی تو جنت ہوتی ہے. اللہ اکبر. مجھے نہیں پتا کہ ہماری جو 56, 57, 58 اسلامی ریاستیں ہیں، یہ اس اسرائیل کے قتل عام کے خلاف یہ پیٹھ پھیر کے بھاگ رہے ہیں، یا یہ اس مصیبت کے ساتھ ٹکرا رہے ہیں. پوری دنیا دیکھ رہی ہے کون ٹکرا رہا ہے اور کون نہیں ٹکرا رہا. وہ تو اکیلے نہتے فلسطینی ہیں بیچارے جو اس بات پر ڈٹے ہوئے ہیں کہ وہ مریں جیئیں جو مرضی ہو، ان کی زندگی یہی ہے کہ وہ ٹکرا جائے اور شہید ہو جائے، ان کی زندگی اس کے علاوہ کوئی نہیں. اللہ اکبر. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ وہ سوشل میڈیا پہ ایک چھوٹا سا کلپ کسی کا دیکھا، بے شمار کلپس ہیں دل دہلا دینے والے. تو ایک بچے سے کسی نے پوچھا کہ تم بڑے ہو کے کیا کرو گے، فلسطینی تھا، اس سے پوچھا بڑے ہو کے کیا بنو گے، اس نے کہا ہم فلسطینی ہیں، ہم بڑے ہوتے ہی نہیں، ہمیں پہلے مار دیا جاتا. کیا موٹیویشن ہے، کیا ان بچوں کی زندگی کیا ہے جن کو بچپن میں ہی پتا ہے کہ ہم نے بڑے نہیں ہونا، اس سے پہلے ہم نے شہید ہو جانا ہے. وہ ٹکرا جائیں، وہ تو ٹکرائے کھڑے ہیں، وہ تو ان الجنت تحت ظلال السیوف، وہ تو جنت کے سب سے زیادہ حقدار وہی ہیں. لیکن جو باقی امت مسلمہ مجرم بن رہی ہے ان کی وجہ سے کہ ہم پیٹھ پھیر کے بھاگ رہے ہیں، ہماری اپنی اپنی مجبوریاں ہیں، اپنے اپنے مسائل ہیں سب کے. اللہ اکبر. تو یہ صبر نہیں ہے، اگر صبر ہوتا تو ہم ٹکرا جاتے. صبر ہوتا، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. اللہ قرآن میں کہتا ہے ایمان کا دعویٰ کرنے والوں، معاملہ ذاتی ہو تو بھی صبر کرو،
معاملہ مقابلے کا ہو تو بھی ڈٹ جاؤ. اصبروا وصابروا ورابطوا, اپنا سارا جنگی سامان تیار رکھو اور ڈٹ جاؤ. سامان تو جنگی ہمارے پاس ہے, ہمارے پاس تو ایٹم بم بھی ہے, 35-35 100 کلومیٹر دور مار کرنے والے میزائل موجود ہیں, لیکن وہ رکھے کس لیے ہیں یہ نہیں پتا. یہ اللہ کو معلوم ہے کہ ہم نے وہ کس لیے رکھے. ہو سکتا ہے کہ وہ نمائش کے لیے رکھے ہوں, دنیا میں نمائشیں بھی تو لگتی ہیں نا, تو نمائش میں انوکھی انوکھی چیزیں رکھے تو سنا ہے دنیا میں انعام ملتا ہے, اس کے لیے رکھے ہوں گے. اگر کوئی رتی بھر دینی غیرت ہو, رتی بھر دینی حبیت ہو, تو آج نہ کوئی اسلحہ باقی بچتا ہے, نہ کوئی میزائل باقی بچتا ہے, نہ کوئی انسان باقی بچتا ہے. ٹکرا جانا ہی غیرت کا تقاضا ہے. ٹکراؤ گے تو اللہ کی مدد آ جائے گی. واستعینوا بالصبر والصلاۃ وانھا لکبیرۃ الا علی الخاشعین. لیکن دل میں رعب ہو. خاشعین, یہ جو ڈر دل میں ہو اللہ کا نہیں, ڈر دل میں امریکہ کا ہے, ڈر دل میں دنیا کی طاقتوں کا ہے کہ ہم ان کے ساتھ کیا کریں گے, وہ کہیں ہمارے ساتھ لڑنا پڑے. ہو سکتا ہے بھائی, میں تو ہمیشہ کہتا ہوں مجبوریاں سب کی ہو سکتی ہیں, لڑ ہم نہیں سکتے, ہم عوام ہیں, ہم صرف چیخ سکتے ہیں اور چیخنا ہمارا حق ہے. اگر کسی کا, وہ لوگ پوچھتے ہیں نا کہ ہم اس وقت کیا کریں فلسطینیوں کے لیے, ہم کیا کریں, اللہ پر میں ان سے کہتا ہوں کہ یہ بتاؤ کہ اگر کسی کا بازو کٹ گیا ہو, کسی کا پاؤں کٹ گیا ہو, کسی کی ٹانگ کٹ گئی ہو, کسی کے جسم پر اتنا گہرا گھاؤ لگ گیا ہو کہ خون بہہ رہا ہو اور اس کے پاس کرنے کو بھی کچھ نہ ہو, سہارا بھی کوئی نہ ہو, تو وہ کیا کرے گا؟ تو چیخے گا, اس کے علاوہ وہ کیا کرے گا؟ بے بس ہے. اس کا جسم پر چرکے لگ رہے ہیں, اس کے پاؤں کٹ رہے ہیں, اس کے ہاتھ کٹ رہے ہیں, وہ چیخے گا, اس کے علاوہ کچھ نہیں کرے. لہذا میں تو کہتا ہوں آپ سب ہم مل کے چیخے, ہم چیخ رہے ہیں. جو لکھ سکتا ہے وہ لکھے, جو بول سکتا ہے وہ بولے, جو بات کر سکتا ہے وہ بات کرے. یہ ہماری چیخیں ہیں, شاید اللہ کو ہماری چیخیں پسند آ جائیں کہ اللہ ہم بے بس تھے, ہم چیخنے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے تھے. اللہ ہم تیرے سامنے بھی گڑ گڑاتے ہیں, اللہ ہم دنیا کے سامنے بھی چیختے ہیں, کم از کم چیخنا تو بند نہ کرے, چیختے تو رہے کہ اللہ ہم بے بس تھے. البتہ قتال کس نے شروع کرنا ہے, جہاد کس نے شروع کرنا ہے, وہ تو ہمارے پاس اتھارٹی نہیں ہے, وہ ہمارے حکمرانوں کے پاس. وہ کریں نہیں کرتے تو اللہ کو دینے کے لیے جواب تیار رکھیں. ہم بے بس ہیں لیکن ہم چیخ رہے ہیں, ہم ڈٹے ہوئے ہیں. ہماری چیخیں اللہ تک پہنچ جائیں تو وہ چیخیں ہی صبر اور ڈٹنے کا متبادل ہو سکتی ہیں, کیونکہ ہم بے بس ہیں. بے بس آدمی اور کیا کرتا ہے, تو کچھ تو کچھ نہ کچھ تو کریں. مدد واستعینوا بالصبر والصلاۃ, یہاں دو نسخے بتائے ہیں, ایک صبر ہے ایک نماز ہے, اس کے ذریعے سے آئے گی. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. کام اوکھا ہے لیکن دل میں اللہ کا ڈر ہو تو پھر کام آسان ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر. تو اور ایک آخری بات, جب اللہ کی مدد آتی ہے نا, ہم تو قتال سے منہ پھیر کے بیٹھے, اللہ کی مدد آتی ہے قتال کرنے والوں کے لیے. اللہ تعالیٰ نے مختلف باتیں ہیں, وقت ہو گیا, میں بہت جلدی سے دو تین باتیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں قرآن سے اور حدیث سے. اللہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کے اندر فرمایا کہ تمہارے اگر باپ بیٹے بھائی, تمہارے بیویاں اور شوہر, تمہارے خاندان, تمہارے مال, تمہارے کاروبار, تمہارے گھر, یہی کچھ ہوتا ہے جس کے ساتھ انسان کی مجبوریاں جڑی ہوئی ہوتی ہیں. انسان کی مجبوریاں اسی سے جڑی ہیں. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم
وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها. اگر تمہیں تمہارے باپ تمہارے بیٹے تمہارے خاندان تمہارے سسرالی خاندان تمہاری بیویاں تمہارے شوہر تمہارے بھائی جتنے رشتے ہو سکتے ہیں سب اور وہ جو مال تم نے کمائے ہیں وہ جو کاروبار تمہیں جس کا مندی پڑ جانے کا خدشہ رہتا ہے کہ ہمارے کاروبار نہ خراب ہو جائیں دنیا میں ہماری ساکھ نہ خراب ہو جائے اور تمہارا جنت نظیر گھر وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا وہ گھر جو تمہیں پسند ہے چار دیواری ہمارے گھر کی وہ ہمیں پسند ہے یہ ملک پاکستان ہمیں پسند ہے یہ سعودی عرب یہ ملک ہے یہ ہمیں پسند ہے یہ قطر ایک ملک ہے یہ ہمیں پسند ہے یو اے ای ایک ملک ہے ہمیں پسند ہے اپنے چار دیواریاں کر کر کے ہمارے 56, 57, 58 گھر بن گئے اگر یہ سارا کچھ تمہیں زیادہ پسند ہے یہی مجبوری ہے نا اس کے علاوہ تو کوئی مجبوری نہیں ہوتی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ اگر یہ سارا کچھ یا ان میں سے کوئی چیز تمہاری مجبوری بن جائے یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے رستے میں جہاد کرنے سے زیادہ پسند ہو یہ ساری چیزوں میں سے کوئی چیز مجبوری بن جائے فَتَرَبَّسُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ پھر بیٹھ کے انتظار کرو اللہ کا عذاب کب آتا ہے پھر مدد نہیں آتی پھر عذاب آتا ہے ہم کہتے ہیں لڑائی نہیں لڑنی جنگ نہیں کرنی اور دنیا کے بدماش تو جنگ کر کے زندہ ہیں امریکہ نے کتنی جنگیں لڑی ہیں آج تک روس نے کتنی جنگیں لڑی ہیں آج تک اللہ کا قرآن ہمیں جہاد کی ترغیب دیتا ہے وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ کہتا ہے وہ کہتا ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ تمہاری جنت تلواروں کے سائے کے نیچے ہے ہم کہتے ہیں نو جنگ نہیں کرنی نہیں کرنی تو ایٹم بم کس لیے بنایا تھا پھر اللہ کی مدد نہیں آتی پھر اللہ کا عذاب آتا ہے فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ اللہ کا عذاب کب آتا ہے بیٹھ کے انتظار کرو واللہ لا یہدی القوم الفاسقین اللہ ایسے فاسقوں اور نافرمانوں کی قوم کو کبھی ہدایت بھی نہیں دیا کرتا اللہ اکبر پھر یہ تو اللہ کے ساتھ ڈیلنگ میں دھوکہ ہے نا ہم نے اللہ کے ساتھ ڈیل کی بھی اگر مومن ہے تو نبی اللہ کو قرآن کہتے ہیں ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ اللہ کے ساتھ ڈیل ہوئی تھی جس نے ایمان قبول کیا اس کی اللہ کے ساتھ ڈیل ہو گئی اللہ نے ان کے مال اور ان کی جانیں خرید لی ہیں کیونکہ اس کے بدلے ان کو جنت دینی ہے یقاتلون فی سبیل اللہ اب یہ اللہ کے رستے میں لڑتے ہیں فَيَقْتُلُونَ وَيُقْتَلُونَ اب چاہے یہ قتل ہو جائیں چاہے یہ قتل کر دیں ان کی اللہ کے ساتھ ڈیل ہوئی ہے قتل ہو جائیں تو بھی ڈیل پوری قتل کر دیں تو بھی ڈیل پوری کیوں کریں تو صحیح اللہ تعالیٰ سورہ نساء میں فرماتا ہے مَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ لڑا ہو اور لڑا اللہ کے رستے میں ہو رخ اپنا ٹھیک کر لو بس لڑا ہو لڑا اللہ کے لیے ہو وَمَن يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ پھر وہ لڑنے کے بعد نتیجہ کیا نکلا ہے وہ شہید ہو گیا ہے وہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا ہے یا وہ کامیاب ہو گیا ہے غالب آ گیا ہے اس سے فرق نہیں پڑتا فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا دونوں صورتوں میں ہم اس کو بہت بڑا اجر عطا کر دیں ہم نے کہا نہیں لڑنا نہیں بھئی نہیں لڑنا تو پھر اللہ کی مدد بھی کوئی آخری حدیث سن لیجئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اذا تبایعتم العین واخذتم اذناب البقر ورضیتم بالزرع وترکتم الجہاد جب تمہارے حالات یہ ہو جائیں ہر ایک کو اپنے اپنے کاروبار کی پڑی ہے اذا تبایعتم بالعین عینہ ایک خاص قسم کی تجارت کا نام بھی ہے
لیکن عمومی طور پر سارے لوگ اپنے اپنے کاروبار میں لگے ہیں وَأَخَذْتُمْ أَذْنَابَ الْبَقْرِ کسی نے کاشتکاری شروع کی ہوئی ہے بیلوں کی دمیں پکڑی ہوئی ہیں وَرَضِيتُمْ بِالزَّرْعِ اور اپنے حالات یہ ہیں کہ میری فصل اچھی آ گئی میرا جھاڑ اچھا آ گیا میرے کھیت اچھے ہیں وہ اس پر سارے خوش ہیں ساری زندگی کی ترجیحات بدل گئیں وَتَرَكْتُمُ الْجِهَادِ اور تم نے جہاد چھوڑ دیا جب یہ ہو جائے نا فرمایا سلط اللہ علیکم ذلن اللہ تمہارے اوپر ذلت و رسوائی مسلط کر دے گا یہ بے سبب نہیں ہے ہماری مغلوبیت بے سبب نہیں ہے سلط اللہ علیکم ذلن اللہ تمہارے اوپر ذلت و رسوائی مسلط کر دے گا اب یہ ذلت و رسوائی کس نے مسلط کی ہے یہ کافروں بدماشوں کے ہاتھ میں اتنی طاقت نہیں ہے یہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہم نے اللہ کی نافرمانی کی ہے اللہ کی مدد سے ہم نے جیتنا تھا ہم نے اللہ کی نافرمانیاں کی ہیں اللہ کی مدد نے ہمارا ساتھ چھوڑا تو ہم ذلت و رسوائی کے اندر ذلت و رسوائی ہمارے اوپر مسلط ہو گئی کس نے کی سلط اللہ علیکم دلن اللہ تمہارے اوپر ذلت و رسوائی مسلط کر دے اب جس نے مسلط کی ہے وہی واپس ہٹائے گا تو ہٹے گی نا فرمایا لا ينزعه نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا ينزعه جس نے مسلط کی ہے وہ اس کو واپس نہیں کرے گا حتی ترجعوا الی دینکم جب تک تم واپس اپنے دین کی طرف نہیں آؤ گے اور دین کو اپنی ترجیح نہیں بناؤ گے اس وقت تک اللہ کی مدد واپس نہیں آئے گی اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین کے مطابق زندگی گزارنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ